जब हार्प टेक्नोलॉजी का पेंडोरा बॉक्स खुला तो पाकिस्तान में 2005 में आने वाले जलजले के बारे में भी ये कहा जाने लगा कि ये जलजला भी जमीनी प्लेटों में तब्दीली लाकर लाया गया है। जी नहीं, इस किस्म का अभी कोई ताकत नहीं है कि कोई जलजला पैदा हो सके हार्प के जरिए। हार्प के जरिए जितने भी पैटर्न्स हैं उससे एटमॉस्फेयर तो कंट्रोल किया जा सकता है। कुछ लोग हैं और कुछ साइंसदान हैं, यहाँ तक कि वेनेजुएला के प्रेसिडेंट ने भी ये कहा है कि सुनामी जो आई थी उसमें अमेरिका का हाथ था, जो जलजला आया है। लेकिन मेरी राय में हार्प के जरिए जलजला पैदा नहीं किया जा सकता, लेकिन मौसम को जरूर कंट्रोल किया जा सकता है। 2005 के जलजले में भी अमेरिका ने इमदाद के साथ साथ इमदादी कार्रवाइयों के लिए अपाची और कोबरा हेलीकॉप्टर भेजे थे। ये हेलीकॉप्टर 2 माह तक इस्लामाबाद से लेकर गिलगित और बालाकोट और मुजफ्फराबाद तक परवाजें करते रहे। इन हेलीकॉप्टर्स ने शुमाली इलाकों का कोना कोना छान मारा, सवात से लेकर पेशावर तक और लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक बिला खौफ व खतर दंदनाते फिरते नजर आए। यहां तक कि चतराल और कालाम के बास पसमानदा तरीन इलाकों से भी कुछ अमरीकियों को गिरफ्तार किया गया जो यहां मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मसरूफ कार थे। देखिए, ये बात तो तय है कि अगर हिस्ट्री पे नजर डालें, कम से कम अगर रीसेंट पास्ट पे देखें, तो अमेरिका की किसी भी किस्म की एक्टिविटी उसके अपने किसी जाती मफाद से हटकर नहीं होती। तो अगर उन्होंने ऑन पेपर या दुनिया में बज़ाहिर तौर पर अपनी फोर्स कहीं उतारी और वो इमदादी कामों में मसरूफ रहे, तो ये एक्सेप्ट कर लेने में कोई हर्ज नहीं है कि उनके यकीनन कोई और मकासद इस खत्ते में तो होते ही हैं। खास तौर पे जो ये खत्ता है जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं, ये स्ट्रेटेजिकली इतना अहम है और इसकी लोकेशन इतनी ज़बरदस्त है कि इसमें अमेरिकन इंटरेस्ट हर वक्त रहता है। तो बिल्कुल ये बात मानी जा सकती है कि अगर वो वाकई इमदादी तौर पर भी आए थे और इमदादी कामों में मसरूफ थे, तो ये उनके उस सारे प्रोग्राम का एक हिस्सा हो सकता है। यकीनन इसके अलावा वो किसी भी किस्म की और एक्टिविटी में भी हो सकते हैं, सर्वेलेंस भी हो सकती है, किसी हमारे एटमी प्रोग्राम की रिसर्च भी हो सकती है, पाकिस्तान की कोई और खुफिया कोई टेक्नोलॉजी, कोई डेवलपमेंट, उस पर भी नजर हो सकती है, किसी मॉनिटरिंग के लिए भी आ सकते हैं या अपने किसी फ्यूचर प्रोग्राम के लिए भी आ सकते हैं। उनका रिकॉर्ड देखते हुए तो ये कहना मुनासिब नहीं है कि वो फौजी सिर्फ और सिर्फ इमदाद के लिए ही आए थे। 11 मार्च 2011 को जापान में आने वाले जलजले और सुनामी के बारे में भी ये कहा जा रहा है कि ये भी मसनूई है और दुनिया ये कहती दिखाई देती है कि ये दूसरा एटम बम है जो जापान पर गिरा है। इत्तेफाकात, वाकयात और तारीखी शवाहिद के ताने बाने मिलाने वाले कहते हैं कि जापान में सुनामी के पीछे अमेरिकन हार्प टेक्नोलॉजी का हाथ है। अगर ऐसा है तो जापान में तबाही लाकर अमेरिका अपने कौन से मजमूम मकासद पूरे करना चाहता है? ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है कि खाली के जापान में सुनामी जो आई है वो हार्प के जरिए आई है। इसकी कोई साइंसी हकीकत नहीं है। ये खबर मंजरे आम पर आ रही है कि जापान कई ममालिक के साथ मिलकर ये कोशिश कर रहा था कि डॉलर को लेन देन की करेंसी के तौर पर खत्म करके एक नई करेंसी को जन्म दिया जाए। इस सिलसिले में जापान के शहंशाह की चीन के सदर से 3 मरतबा मुलाकात भी हो चुकी है। नाइबेरिया टीवी की खबर के मुताबिक जापान के साबिक वजीर खजाना हेजिल टाकानाको को यह धमकी दी गई थी कि वो अपना माली निजाम अमेरिका के हवाले कर दें, वरना उस पर जलजलों से हमला कर दिया जाएगा। अगर ये खबर सही है तो फिर अमेरिका के अज़ाइम तो यही हैं कि दुनिया में वो अपनी बालादस्ती कायम रखेगा और किसी और ताकत या ताकतों के ग्रुप को अपनी बालादस्ती को चैलेंज नहीं करने देगा।
جاپان کے جو شہنشاہ ہیں وہ 3 بار چائنا کے صدر جو ہیں، چائنا کے جو صدر ہیں ان سے انہوں نے ملاقات کی ہے اس سلسلے میں کہ جاپان کافی عرصے سے کوشش کر رہا ہے کہ وہ ایک اپنی جو بین الاقوامی تجارت ہے اس کے لیے ایک نئی کرنسی تشکیل دی جائے اور وہ ڈالر کو اس سے ریپلیس کرنا چاہتے ہیں. اچھا، یہ سب جانتے ہیں کہ جاپان اور چائنا ایشیا کی بہت بڑی قوتیں ہیں. اگر وہ اس نئی کرنسی کو بنانے میں کامیاب ہو جائیں تو یقیناً ان کے ساتھ پھر جو اور ابھرتی ہوئی قوتیں ہیں ایشیا کی، کوریا، یہ بھی ان کا ساتھ دے دیں گی. تو ہو سکتا ہے پھر یورپ اور دوسرے ممالک بھی ساتھ دے دیں. اس نتیجے کو دیکھتے ہوئے امریکن اکانومی ویسے ہی اچھی خاصی ڈاؤن فال پر ہے، تو اس کو یہ خطرہ یقیناً لاحق ہے کہ اگر ایشیا کی یہ پاور جائنٹ بن گئیں تو اچھا خاصا دھچکا ڈالر کو یورو سے لگ چکا ہے. ایک اور کرنسی آ گئی تو امریکہ کی معیشت تو غالباً بالکل ہی بیٹھ جائے گی. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سائنسی نقطۂ نظر سے ہارپ کی اصل حقیقت کیا ہے اور موسموں میں تبدیلی لانے کا امریکی خواب کتنا پرانا ہے. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز میں ایک سٹوری 8 دسمبر 1915 میں شائع ہوئی جس میں امریکہ کے سائنسدان ٹیکولا ٹیسلا کی سائنسی تھیوری، ٹیکنالوجی اور ایجادات کے بارے میں شائع ہوئی. اور دوسری سٹوری بھی نیو یارک ٹائمز ہی میں مگر کوئی 25 سال بعد یعنی 22 ستمبر 1940 کو شائع ہوئی. اس وقت اس امریکی سائنسدان کی عمر 80 برس تھی. اس سٹوری میں اس سائنسدان نے یہ نظریہ پیش کیا کہ موسم میں ایسے تغیرات لائے جا سکتے ہیں جو بارش برسا سکتے ہیں اور زلزلے لا سکتے ہیں. کسی جہاز کے انجن کو کسی خاص مقام سے 250 کلومیٹر پہلے ہی ایک چھوٹی سی شعاع سے پگھلایا جا سکتا ہے. کسی خاص ملک یا علاقے کے گرد شعاعوں کا دیوار چین جیسا حصار قائم کیا جا سکتا ہے. بیشتر امریکی سائنسدانوں نے اس نظریے کو یہ کہہ کر مشہور نہیں ہونے دیا کہ ان کے نظریے کو قبول کر لیا جائے تو کرۂ ارض کو توڑ کر رکھ دے گا. لیکن بعد میں یہ بھی سنا گیا کہ امریکی حکومت نے موسموں میں تبدیلی لانے کے نظریے کو پایۂ تکمیل تک پہنچانے کے لیے پینٹاگون کو ذمہ داری سونپ دی. کئی محققین کا دعویٰ ہے کہ پینٹاگون نے الاسکا سے 200 میل دور ایک انتہائی طاقتور ٹرانسمیٹر نصب کیا ہے. اس 23 سے 35 ایکڑ رقبے پر 180 ٹاورز ہیں جن پر 72 میٹر لمبے اینٹینا نصب کیے گئے ہیں جس کے ذریعے 3 بلین واٹ طاقت کی الیکٹرو میگنیٹک ویو 10:2.5 میگا ہرٹز کی فریکوینسی سے چھوڑی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ امریکن سٹار وارز اور موسمی تغیرات پیدا کرنے کے لیے ایک کم مگر طے شدہ کرۂ ارض کی فضائی تہوں میں الاسکا کے اس اسٹیشن سے تبدیلی کی داغ بیل ڈالی جا سکتی ہے جو کئی 100 میل کے قطر میں موسمی اصلاح کر سکتی ہے اور یہ تبدیلی دنیا کے کسی بھی مقام پر لائی جا سکتی ہے. دراصل سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہارپ ٹیکنالوجی ہے کیا. ہوا اس طرح کہ الاسکا میں امریکہ نے، جس میں یو ایس نیوی، یو ایس ایئر فورس اور ڈارپا جو ڈیفنس ایجنسی ہے امریکہ کی، اور یونیورسٹی آف الاسکا، انہوں نے مل کے ایک بہت بڑا پروگرام شروع کیا جس میں تقریباً 33 ایکڑ میں انہوں نے بہت بڑے بڑے اینٹیناز لگائے اور وہ اینٹیناز سے یہ جو شعاعیں بھیجتے تھے وہ جو ہمارا جو ایٹماسفیئر ہے دنیا کا، اس کے اوپر والا حصہ کوئی 70 کلومیٹر سے لے کے کوئی 300 کلومیٹر تک یہ آئونوسفیئر کہلاتا ہے، کیونکہ یہاں پہ آئنز پیدا ہوتے ہیں. تو ان شعاعوں کے ذریعے آئنائزیشن کو
بڑھایا جا سکتا ہے، مینیپولیٹ کیا جا سکتا ہے، تبدیل کیا جا سکتا ہے. اور یہ بہت سارے کوئی 180 بہت بڑے بڑے اینٹینا لگائے، اور یہ انہوں نے 1985 میں تحقیقات شروع کریں امریکہ کی ڈیفنس ایجنسی نے کہ کس طریقے سے ایٹماسفیئر کو دنیا کی کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اگر آپ دنیا کا ایٹماسفیئر کنٹرول کر لیں گے، اگر آپ بارشیں کنٹرول کر لیں گے، کسی جگہ پہ آپ زیادہ بارشیں اور مانسونز لانے کی قابلیت آپ میں پیدا ہو جائے گی، اور دوسری جگہوں پہ آپ بارشوں کو اگر روک سکیں گے اور وہاں پہ آپ سارا جو ویجیٹیشن ہے اس کو ختم کر سکیں گے اور وہاں پہ صحرا بنا سکیں گے، تو ایک بہت بڑی طاقت آ جاتی ہے کسی بھی ملک کے پاس.